بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين اللهم صل على محمد وآل محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واقعہ عاشوراء جو ایک نہایت ہی پرغم اور پیغامات اور انسانی اقداروں سے بھرا ہوا انقلاب ہے، اس کے بارے میں چند نکات میں ناظرین کے خدمت میں پیش کرتا ہوں. ایک جو ہمارا میڈیم ہے جس کے ذریعے، جو ہمارا وسیلہ ہے جس کے ذریعے ہم واقعہ عاشورہ کو عاشورہ کے بعد لوگوں تک پہنچاتے ہیں، وہ عزاداری ہے، عزاداری امام حسین علیہ السلام. عزاداری امام حسین علیہ السلام نہایت ہی اہم اور بہت ہی بہترین وسیلوں میں سے ہے جس سے ہم پیغام پہنچا سکتے ہیں، اور ہونا بھی یہ چاہیے کہ عزاداری امام حسین میں ہم یہ کوشش کریں کہ جو بھی پیغامات، جو بھی اہداف امام حسین علیہ السلام کے انقلاب عاشورہ میں تھے، وہ لوگوں تک بہت ہی صاف و شفاف انداز میں پہنچایا جائے. پیغامات بہت ہیں کربلا کے، بہت، یعنی شاید ہی آج 1400 سالیاں ہو گئی ہم اس پہ بات کرتے آ رہے ہیں اور ابھی تک شاید وہ مکمل نہ ہو پائے، اور انشاءاللہ قیامت تک جب تک انسانیت ظلم و ستم کے تحت دبتی رہے گی عاشورہ اپنا کام کرتا رہے گا. ایک پیغام مثلا حق ہے، عدالت ہے، اخوت ہے، وحدت ہے، دین کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنا ہے، بصیرت ہے، ایسے بہت سارے پیغامات ہیں. ہماری عزاداریوں میں ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ان پیغامات کو لوگوں تک پہنچائیں. ایک یہ ہے کہ خلاصتاً جسے ہم یہ بیان کر سکتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان الحسین مصباح الہدیٰ والسفینۃ النجاۃ. اس حدیث کے تناظر میں اگر ہم بات کریں تو یہ بولبانی کے پیغام جو کربلا کا ہے وہ یہ ہے کہ ہر دور میں جو امام حسین علیہ السلام کا کردار ہے وہ اس طرح سے ہے کہ جب جب ضلالت، جہالت، گمراہی لوگوں پہ طاری ہو جائے اور لوگ ہدایت کے راستے سے بھڑک جائیں، تو اس وقت امام حسین علیہ السلام اپنا وہ تاریخی کردار ادا کرتے ہیں اور اس قوم سے وہ گمراہی، جہالت باہر نکالتے ہیں، اور یہ ہونا چاہیے عزاداری کے ذریعے. یہ ایک پیغام ہے. امام حسین علیہ السلام سفینۃ النجات ہے. جو بھی گمراہی کے دریا میں، جو بھی ظلم و ظلمت کے دریا میں غرق ہوتے ہوئے ہیں، انسانیت کو چھوڑ کے، انسانی اقدار کو چھوڑ کے حیوان پرست ہوتے جا رہے ہیں، ان کو نجات دلانے کے لیے امام حسین علیہ السلام کا عاشورہ اور عزاداری ہے. اس میں ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنا ایک اچھا خاصا وقت جو ہے وہ کربلا کو پڑھنے میں گزارے، نہ کہ سننے میں، تاکہ ہم اس پہ پھر جب وہ سمجھ پائیں گے تو بات کر سکتے ہیں. جو آج کل کے آفات میں جو ایک آفت ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو کربلا ہے وہ سنی سنائی ہوئی داستان ہے، تو اس سے نہ ہمیں پیغامات کا پتہ چلے گا، نہ ان کے عمق کا پتہ چلے گا، نہ ان کے اہداف کا پتہ چلے گا صاف و شفاف طریقے سے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم صحیح طریقے سے عزاداری کرنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جو قیام کربلا ہے وہ ہم مستند کتابوں سے پڑھیں، اور ہمارے ذاکرین، ہمارے خطباء جو ہیں وہ ایک اپنا اچھا خاصا حصہ پورے سال میں اس موضوع پر گزارے اور اس کی عمیق جو ہے مطالعہ کریں، تاکہ ہماری عزاداریاں واقعا پرثمر ہو جائیں. اور جو میں نے ابھی عرض کیا کہ قیام امام حسین میں اخوت ہے، اتحاد ہے، چونکہ یہ کسی فرقے کا، کسی مذہب کا، کسی دین کا امام نہیں ہے. ہمارا عقیدہ ہے، جو ہمارا جو امامت کا عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ امامت سارے بشریت کے لیے، اور اس تناظر میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ امام بشریت ہے. اگر امام حسین علیہ السلام کربلا میں ایک قیام برپا کر رہے ہیں، ایک خونین قیام برپا کر رہے ہیں، تو وہ کسی مذہب کو بچانے کے لیے نہیں ہے،
دین اسلام دین انسانیت ہے. امام حسین علیہ السلام جب دیکھتے ہیں کہ انسانیت کے اقدار پائمال ہوتے جا رہے ہیں، انسانیت کے وہ ارزشیں وہ ویلیوز ختم ہوتی جا رہی ہیں، تو امام حسین آگے بڑھتے ہیں تو ان کو زندہ کرنے کے لیے، احیاء کرنے کے لیے قدم اٹھاتے ہیں. تو ہم اس جملے میں، ایک جملے میں ایسا کہہ سکتے ہیں کہ انقلاب عاشورہ انقلاب احیاء انسانیت ہے، جس میں ہم ارزشائے انسانی کو احیاء کرتے ہیں. تو اس تناظر میں ہمیں یہ سمجھنا کہ یہ کسی خاص فرقے کا ہے، خاص دین کا ہے، خاص مذہب کا ہے، یہ انسانی جو ہے سوچ کی پسترین شاید مرحلہ ہوگا اس کا. تو اس حوالے سے خود عزاداری میں اگر واقعا وہ انسانی اقدار پیش کیے جائیں، خطبہ ذاکرین اگر وہ انسانی اقدار لوگوں کو سمجھائے، تو پھر کیسے امام حسین علیہ السلام ان اقدار کو، ان ارزشوں کو، ان ویلیوز کو زندہ کرتے ہیں، وہ اس سے یہ پیغام عالم انسانیت کو جائے گا کہ امام حسین جو ہے واقعا امام انسانیت ہے. اور اس میں سب مل کے ان عزاداری کی محفلوں میں یا جو ہم یوم حسین کے طور پہ مناتے ہیں شرکت کریں گے، چونکہ ان کو لگے گا کہ یہ کسی شاید شیعہ مسلمان ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ پورے انسانیت کا ہے، اس میں ہیومن ویلیوز پہ بات ہوتی ہے. تو یہ ایک ہے. اب جتنا بھی انقلاب پر ارزش مند ہوگا، جتنا بھی انقلاب جیسا ہم کہہ سکتے ہیں کہ انسان کو انسان بنانے کے لیے پیدا ہوا ہوگا، تو لازماً جو قرآن بھی، قرآن کی روح سے ہم کہہ سکتے ہیں لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، جو شیطان کا اپنا قول ہے، فَبِعِزَّتِكَ، جو اس نے قسم کھائی ہے خداوند متعال کی، تو وہ اپنا کام کرتا رہے گا اور اس میں ایسے ایسے خدشات پیدا کرتا رہے گا کہ یہ جو عزاداری ہے، یہ جو وسیلہ ہے انقلاب انسانی جو کہ امام حسین برپا کیا امام حسین علیہ السلام نے، اس کو اپنے راستے سے ہٹانے کے لیے اور لوگوں کو مشوش کرنے کے لیے، ان کو صاف و شفاف نہ دکھانے کے لیے وہ اپنا کام کرتے رہیں گے. اور یہ ہوتا آ رہا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، امام حسین کے بعد بھی، اس وقت بھی ہوا، آج بھی ہو رہا ہے اور آگے بھی ہوتا آئے گا. چونکہ جب جب ہم دیکھیں گے انسان اور شیطان کی جنگ وہ ابدی ہے، جب تک قیامت آ جائے تب تک وہ ہے. اس لحاظ سے بہت سارے کچھ ایسے منصوبے بنائے جا رہے ہیں عزاداری کے نام پہ، کچھ تشویشات ہوتے ہیں. تو اس میں شاید ایسا لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ میرے خیال سے یہ خیال باطل ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا ہوگا. اور اب عزاداروں کی ذمہ داری ہے، حسینیوں کی ذمہ داری ہے، جتنا وہ ہو سکے کربلا کو شفاف طریقے سے پیش کرے، اتنا وہ کامیاب ہوں گے اس عزاداری کو ان منصوبوں سے بچانے میں. اور جب تک یہ ایک فرقے کا، ایک مذہب کا، ایک خاص تفکر کا ایسا چلے گا کہ مثلا امام حسین ہمارا ہے، امام حسین کسی دوسرے کا نہیں ہے، عزاداری ہم کرتے ہیں، جب تک ایسے جو چھوٹے چھوٹے شعار اس میں آتے جائیں گے، تو اس ٹائم تک، اس وقت تک جو ہے ایسے دشمن جو ہے کامیاب ہوتے رہیں گے. لیکن جب اس کا دائرہ وسیع ہوگا، تب میرے خیال سے دشمن اس میں کچھ زیادہ کامیاب نہیں ہو سکتے. بس شفاف سازی کی ضرورت ہے، کیونکہ امام حسین کے اقوال جب ہم دیکھتے ہیں تو ہر جگہ امام حسین کبھی کسی مکان، کسی خاص انسان کا ذکر نہیں کرتے. اعلان امام حسین جب مدینہ میں ہوا ہے، یعنی بنیاد جو انقلاب کی ہے، یا پہلا شعار ہم کہہ سکتے ہیں اس انقلاب ہے، وہ یہ تھا کہ مثلی لا یبایع مثلہ، یعنی جس کا کردار حسینی ہو وہ کبھی بھی کردار یزیدی کے ساتھ بیعت نہیں کر سکتا. تو اگر اس تناظر میں ہم دیکھیں، میرے خیال سے سارے آئیں گے اس کو بچانے کے لیے، یہ بہت بڑا اثاثہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے بنی امر المسلمین امام خامنہ حفظ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ امام حسین کی جنگ جو ہے وہ ایک یزید کوتاہ مدت، جو ایک خاص ایک چھوٹے سے زمانے تک تھا، اس کے ساتھ نہیں تھی، بلکہ امام حسین کی جنگ جو ہے وہ جاہلیت، گمراہی، پستی کے ساتھ ہمیشہ رہے گی. اور جب تک یہ پستی، جاہلیت، گمراہی، جہالت رہے گی، تب تک امام حسین کی جنگ چلتی رہے گی. اور یہ گمراہی، جہالت جو ہے، یہ صفات شیطان کی. اور جب تک شیطان رہے گا، حسین تب تک کھڑا رہے گا. اور ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کس کے ساتھ ہیں اور کس کا ساتھ دینا چاہیے. اور ایک اور بات بھی یہ بھی ہے کہ
हमारे कश्मीर में अल्हम्दुलिल्लाह जब से इस्लाम आया है एक खास तर्ज तरीका हुआ है, खुलूस के साथ हम आजादारी करते आ रहे हैं और इंशाल्लाह करते भी रहेंगे। लेकिन कुछ चीजें इसमें जो है ऐड होती जा रही हैं, उसमें ऐसा लग रहा है कि जो हमारी अपनी वो सुन्नती ट्रेडिशनल आजादारी थी जिसमें हमारा कल्चर भी इन्वॉल्व था, वो धीरे धीरे कम होती जा रही है और दूसरे कल्चर उसमें जो है आते जा रहे हैं। और किसी हद तक ठीक है, किसी हद तक ठीक है, लेकिन किसी हद तक कभी कुछ ऐसा होता है कि पहचानना मुश्किल होता है कि ये क्या हो रहा है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन हर एक मिल्लत का ये है कि उन्होंने उनकी सकाफत बचाई है। जैसे हमारा मर्सिया है कश्मीरी में, तो उन्होंने हमारी सकाफत बचाई है, तो लिजा इसका हमें ख्याल रखना चाहिए। और खुसूसन जो जवान तबका है जो इसमें बहुत जो जोश खरोश से आगे आता है, इंशाल्लाह खुदा उन्हें बरकत इमाम हुसैन अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, उनको चाहिए कि एक ऐसा तफक्कुर अपना बनाए कि लोग उनको देख के इमाम हुसैन को याद करें। और उसके लिए जरूरी है कि वो मेरी इल्तिजा भी है, गुजारिश भी है कि वो बजाय कि सुने पढ़े, तफक्कुर करें। और जितना वो इसमें तफक्कुर करेंगे इनकलाब आशूरा में, उतना उनके लिए बहुत सारे उलझने जो है वो दूर होती जाएंगी और बहुत सारे जो जो डार्क साइड्स हैं जो अभी तक शायद बहुत सारों के सामने खुले नहीं है, शफाफ नहीं हुए, वो आहिस्ता आहिस्ता होंगे। मुस्तनद किताबें पढ़ें, उनके बारे में मुताला करें, खुद अकवाल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो है बहुत सारी किताबें हैं उन पे, उनका मुताला करके अपने आप को पूरा इल्मी तौर पर लेस करें। और जब वो आए बाहर तो कोई भी सवाल करने वाला सवाल कर सकता है, तो हमारे हर एक जवान जो है वो अपने फिक्र से अपने इल्म से उसका जवाब दे सके। और एक आखिरी बात मैं यहाँ पे अर्ज करना चाहूँगा, वो ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का इनकलाब जो है वो फसाद के खिलाफ था। जो जामिया उस वक्त थी, जो मुआशरा उस वक्त था, वो बैकवर्ड होता जा रहा था, वो बहुत तरक्की पे था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से। तो अब वो ऐसा होता जा रहा था कि जो है वो दिन ब दिन पीछे होता जा रहा था। और इमाम हुसैन ने जब देखा ये इंसान जो उस बुलंदी पे पहुंचा हुआ था अब धीरे धीरे वो तनज़ुल की तरफ जा रहा है, तो उन्होंने एक अलम उठाई कि तरक्की की, इंसानी तरक्की की। और इंसानी तरक्की जैसे मैंने अर्ज किया कि इंसानी इकदार के बगैर नहीं हो सकती, हमारे खुसूसन हमारे जवानों को ये समझ कर इस रास्ते पे कदम बढ़ाना है कि हम जो है तरक्कियों की तरफ जाएं, इल्म में, तफक्कुर में, तदब्बुर में, टेक्नोलॉजी में हम सबसे आगे होने चाहिए। और जब हम सबसे आगे हों तो हमारे आगे जब या हुसैन लगेगा तो उसमें एक अलग ही पैगाम होगा। एक मुतमद्दिन कौम, एक सिविलाइज्ड कौम जब कोई 1400 साल पुराना वाकया याद करेगी तो ये बाजी जो है कुंद जहन, कम जहन, कुता फिक्र वाले वो कभी भी इश्काल नहीं करेंगे कि ये क्या कर रहे हैं, क्योंकि हम इस मैदान में बहुत पीछे हैं। इमाम हुसैन को अपना इमाम बना के अगर हम आगे चलें, तरक्की करें, इल्म के आला बुलंदियों को सर करें, हम टॉप लेवल पे आ जाए, तो कुरान की ये आयत भी हम पे फिर सिद्क होगी, अंतमुल आलाउन इन कुंतुम मुमिनीन। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बेहतरीन इसमें हमारे रहबर हैं और हमें इनकी पैरवी करके आगे चलना चाहिए। तो इंशाल्लाह अगर हम इस तरीके से चलेंगे तो जो छोटे तफक्कुर वाले जो फसादात उठाते हैं वो भी दूर होते जाएंगे और एक ऐसा मुआशरा अमल में आएगा जो हुसैनी होगा एक, और मुतमद्दिन तरीन, सिविलाइज्ड तरीन मुआशरा होगा। ये मेरे ख्याल से सबसे बड़ा पैगाम है इमाम हुसैन के इनकलाब के साथ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। Thank you.